علی کا سمجھ ہو گئی جگ سارے تو بدھے او کل کانڈی تھی بے تابر نے گئی پگوی امام دی بدھے بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد الله سيد محمد وآل محمد سكتي خصوصا مولا حسين كريم ابن كريم سكتي سبني مؤمن دي جان مال عزت آبرو دي حفاظت فرما جان جيڪي بيمار هن بيماري كربلا مولا سجاد جي سكتي انهن کي شفا کاملا نصيب فرما جان خصوصا اني سنن مصري حسن رضا شاہ ڈاکٹر مسرور اعجاز حسين دايو بين مؤمن المؤمنات کي شفا کاملا شفاء کاملا نصیب فرما جا اللہ سائیں جے کے دور آدین بی بی ربا کی خالی جھولی جو واسطو جی انہیں کی نری میں اولاد نصیب فرما جا مولا حسین جے سکتے ان مومنن جی جان مال عزت آبرو جی فاضل فرما جا اساں مشکور آئیں انہیں سبنی ادارن جا ان ازاد علی حسین علیہ السلام ان ازاد آرن جے خصوصی خصوصی انتظامات کیا ہیں انہیں جو شکریہ ادا کروں تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یا ماتم کے سرو کو بلا مہربانی کو بلند رکھو ماتم کے ماتم کے بلند رکھو ماتم کے آتے وداو یا حسین ماتم کے آتے وداو یا حسین بابا بابا سیدھو سیدھو آنا سیدھو آنا ونجو سیدھو آنا ونجو بابا سیدھو آنا ونجو سیدھو آنا ونجو قدم قدم یا حسین قدم قدم یا حسین مرحبا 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 قدم قدم یا حسین قدم قدم يا حسين مرحبا مرحبا لا سائیں تا سب پانی وادرا میں قبول فرمائے قدم قدم يا حسين مرحبا يا حسين قدم قدم يا حسين مرحبا تو اتے ہو جاؤ ماتم کے اتے ہو جاؤ مرحبا میں تو پہنچ نہ گیا ماتم کے اتے ہو جاؤ واگی بولو بابا تو واگی بولو ماتم کے اتے گیو واگی کے ماتم کے واگی بولو واگی کے ٹھیک ہے ماتم کے ٹھیک ہے ماتم کے واگی کے بڑا مہربانی اتے بتاؤ مرحبا مرحبا قدم قدم يا حسين مرحبا مرحبا آتے آتے بڑا مہربانی ماتم میں مدارا چل گیا ماتم میں سبھی اندر لکھو سبھی اندر ماتم میں آتے بتا کامل واگن کی گزاری چا واگن والے کو دار کے واسطے کرن بڑا مہربانی مانو کی جو اس کا اوپر والا مان کے کھڑو مان کے کھڑو بڑا مہربانی مان کے کھڑو يا حسين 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 اسکاؤٹ والا پانی پجائے ہو جن پانی پجائے ہو پجائے مرحبا مرحبا ماتم کرتے بجائے ہو ماتم کرتے بجائے مرحبا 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 یہ مزہ ہوتے